अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट, कैसे हो आप लोग। आज के अपने इस फिजिक्स के लेक्चर में हम लोग बात करने वाले हैं ट्रांसफर ऑफ हीट की, यानी हम लोग जानेंगे व्हाट इज मेंट बाय ट्रांसफर ऑफ हीट, यानी इंतकाले हरारत से क्या मुराद है। इंतकाले हरारत से क्या मुराद है, इस पर हम लोग आज बात करेंगे डिटेल में। उसके बाद हम लोग बात करने वाले हैं कि इंतकाले हरारत के जो मेथड हैं, यानी इंतकाले हरारत के कितने तरीके हैं। अगर इंतकाले हरारत के तरीकों की बात करें तो स्टूडेंट्स वो तीन हैं। एक है कंडक्शन, हम लोग बात करेंगे कंडक्शन की इस वीडियो में डिटेल से कि व्हाट इज मेंट बाय कंडक्शन, यानी कंडक्शन से क्या मुराद ली जाती है। ठीक है, इस पर हम लोग डिटेल से बात करेंगे इस वीडियो में। और हमारे अपकमिंग जो लेक्चर होंगे उनमें हम लोग बात करेंगे कंडक्टिविटी पर, हम लोग बात करेंगे कंडक्टिविटी पर, यानी जो अपकमिंग हमारा लेक्चर होगा उसमें जानेंगे कि कंडक्टिविटी से क्या मुराद ली जाती है। उसके बाद हम लोग बात करने वाले हैं अपने अपकमिंग लेक्चर में कन्वेक्शन की, यानी ये इंतकाले हरारत का तरीका है कन्वेक्शन वाला भी, इस पर भी हम लोग अपने अपकमिंग लेक्चर में ही बात करेंगे। हम लोग बात करेंगे रेडिएशंस की, और ये भी हमारा अपकमिंग लेक्चर होगा। और ये सारे के सारे लेक्चर आप लोगों को उसी वक्त मिल पाएंगे जब आप लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दोगे और वीडियो को लाइक और शेयर कर दोगे। लेकिन आज के अपने इस लेक्चर में हम लोगों ने बात करनी है ट्रांसफर ऑफ हीट की, और जानना है कि ट्रांसफर ऑफ हीट से क्या मुराद ली जाती है। इसको हम लोग एक एग्जाम्पल से समझते हैं कि मान लीजिए आप लोगों के पास यहाँ पे एक बीकर है और इस बीकर के अंदर ये पानी है, और ये पानी जो है आप लोगों ने इसको गर्म कर रखा है, यानी ये जो है हॉट पानी है, गर्म पानी है। ठीक है, बहुत ज्यादा गर्म पानी है। तो आप लोग क्या करते हो, इस गर्म पानी के अंदर आप लोग दो मुख्तलिफ मटेरियल्स की बने हुए ऑब्जेक्ट रख देते हो, यानी आप लोगों ने दो चम्मच रख दी हैं। एक यहाँ पे जो चम्मच है वो मेटल की बनी है, मेटल की, यानी एक चम्मच जो है वो मेटल की बनी है, यानी मेटल की। और दूसरी आप लोगों ने यहाँ पे चम्मच रखी है वो नॉन मेटल की बनी है। अगर मेटल की बात करें तो ये आप लोग जानते हो मेटल जो है वो ऐसे मटेरियल होते हैं जिनकी चमक होती है और जिनको कूट कूट कर चादरें बनाई जा सकती हैं, खींच कर तारे बनाई जा सकती हैं। तो वो सारे के सारे मेटल्स हैं, और नॉन मेटल्स की भी प्रॉपर्टीज आप लोग जानते हो। लेकिन यहाँ पे हम लोगों ने मान ले जो मेटल है वो हमने ऑब्जेक्ट यहाँ पे लिया है कि वो लोहा है, यानी ये लोहे की चम्मच बनी हुई है। अगर नॉन मेटल की बात करें तो ये वुड की बनी हुई है। एक तो ये हमारे पास सिचुएशन है, यहाँ पे ये लकड़ी की बनी हुई चम्मच है। तो हम लोग जानेंगे कि इनमें इंतकाले हरारत जो है वो कैसे हुई है, और लोहे में ज्यादा हो गई है, वुड में कम हो गई है, उसकी क्या वजह है। उसके बाद देखो यहाँ पे आप लोगों ने क्या किया है, आपके पास जो है एक सोर्स है और आप लोगों ने आग जला रखी है यहाँ पे, और ये आपके पास एक लंबा सा राड है, और ये जो सिरा है ये आप लोगों ने गर्म कर लिया है, और ये सिरा जो है ये क्या है, ठंडा है। लेकिन थोड़ी देर के बाद क्या होता है, इस गर्म सिरे से हीट जो है वो यहाँ पे मुंतकिल हो जाती है, और ये किसकी वजह से मुंतकिल होती है और इसको क्या बोलते हैं। उसके बाद देखो यहाँ पे आप लोगों के पास एक गर्मा गर्म चाय का कप है, और इस गर्मा गर्म चाय के कप के पास आप लोगों ने एक ठंडा सा पानी का गिलास रख दिया है। तो आप लोग क्या करते हो, जैसे इनको करीब करीब रखा है तो इसका टेम्परेचर ज्यादा है, इसका कम है, ये गर्म है और ये क्या था, ठंडा था। लेकिन थोड़ी देर के बाद क्या होगा, ये गर्म होना शुरू हो जाएगा और ये ठंडा होना शुरू हो जाएगा। और अगर ये पास पास पड़े हुए हैं तो इन दोनों का टेम्परेचर जो है वो सेम हो जाएगा। अब ये क्या हुआ है कि हरारत गर्म जिस्म से ठंडे जिस्म की तरफ जा रही है, और जब हरारत किसी भी जिस्म के गर्म हिस्से से ठंडे हिस्से की तरफ मुंतकिल होती है तो उसको बोला जाता है इंतकाले हरारत। तो देखिए हम लोग इसको इस एग्जाम्पल से समझते हैं। देखिए यहाँ पे हम लोगों ने पानी को गर्म किया, यानी वाटर को गर्म किया, H2O है हमारे पास, इसको हम लोगों ने गर्म किया, तो इसका जो है वो टेम्परेचर बढ़ गया। अब क्या हुआ कि ये जो चम्मच थी इसका टेम्परेचर कम था, तो हरारत टेम्परेचर के फर्क की वजह से इस गर्म पानी से निकलकर इस चम्मच में दाखिल हुई। ठीक है, अब ये सिरा जो है चम्मच का ये गर्म होना शुरू हो गया,
اس کے بعد کیا ہوا کہ حرارت چمچ کے اس والے حصے سے یعنی جو پانی میں ڈوبا ہوا ہے یہ ہاٹ ہو گیا ہے، تو حرارت اس گرم حصے سے کیا ہوگی، اس ٹھنڈے حصے کی طرف منتقل ہونا شروع ہو جائے گی، اور تھوڑی دیر میں آپ لوگ اس کو یہاں پہ چھوؤ گے تو آپ لوگوں کو یہ سرا بھی گرم محسوس ہوگا۔ یعنی ہم لوگوں نے یہاں پہ دیکھنا ہے کہ what is meant by transfer of heat، یعنی ٹرانسفر آف ہیٹ سے کیا مراد ہے، یہ ہم لوگوں نے سمجھنا ہے۔ یہاں پہ بھی سیم ایسے ہی ہوا ہے کہ جو گرم پانی تھا اس سے حرارت جو ہے اس چمچ کے اس ٹھنڈے حصہ میں منتقل ہوئی اور یہ حصہ بھی کیا ہو گیا، گرم ہو گیا، لیکن تھوڑی دیر کے بعد کیا ہوا کہ حرارت ٹرانسفر ہو کے یہاں پہ بھی گئی ہے، لیکن یہ ٹھنڈا حصہ تھا یہ بھی کیا ہوا ہے، تھوڑا گرم ہوا ہے۔ اگر ہم لوگ لوہے کا اور اس لکڑی کے بنے ہوئے چمچ کا کمپیریزن کریں تو لکڑی کا بنا ہوا جو چمچ ہے وہ بہت کم گرم ہوگا، یعنی بہت معمولی سا گرم ہوگا، اور یہ بہت زیادہ گرم ہو جائے گی۔ اس کی کیا وجہ ہے یہ ہم لوگ اسی وقت جانیں گے جب ہم لوگ بات کر رہے ہوں گے کنڈکشن کی، یعنی جب ہم لوگ ڈیٹیل سے کنڈکشن کی بات کر رہے ہوں گے، لیکن یہاں پہ ہم لوگ ٹرانسفر آف ہیٹ کی ہی بات کرنے والے ہیں۔ اب دیکھیں کہ یہاں پہ دیکھیں کہ ہمارے پاس ایک لوہے کا یا پتل کا یا ہمارے پاس تانبے کا ایک لمبا راڈ ہے، اور اس لمبے راڈ کو جب ہم لوگ آگ کے اوپر ایسے کرتے ہیں تو یہ سرا جو ہے وہ گرم ہو جاتا ہے۔ جب یہ گرم ہو جاتا ہے تو اس سرے کا اس سرے سے ٹمپریچر بڑھتا ہے، تو اب اس ٹمپریچر کے فرق کی وجہ سے ہیٹ جو ہے وہ اس گرم حصے سے، یعنی جو یہ گرم حصہ ہے اس سے اس ٹھنڈے حصے کی طرف ایسے منتقل ہوتی ہے، اور یہ ہی ہوتا ہے انتقال حرارت، یعنی حرارت کا وہ طریقہ کار جس میں حرارت جو ہے وہ جسم کے گرم حصے سے سرد حصے کی طرف منتقل ہوتی ہے، اس کو بولتے ہیں انتقال حرارت، ٹرانسفر آف ہیٹ۔ اب یہاں پہ دیکھو کہ گرما گرم یہاں پہ کیا تھا، ہمارے پاس چائے تھی، ٹھیک ہے، یا دودھ تھا، تو اس سے چائے یا ملک سے کیا ہوا ہے، یعنی ہیٹ نکلی ہے اور نکل کے کپ میں گئی ہے، اور کپ سے نکل کر کیا ہوئی ہے، یہ گرم ہو گیا کپ، تو یہاں سے نکل کر اس ٹھنڈے گلاس میں داخل ہوئی ہے، اور اس ٹھنڈے گلاس کی دیوار سے نکل کر یہاں پہ ہوئی۔ اب یہاں پہ ہو کیا رہا ہے کہ ہیٹ جو ہے وہ گرم جسم سے ٹھنڈے جسم کی طرف منتقل ہو رہی ہے، اور جب کسی بھی جسم کے گرم حصے سے حرارت ٹھنڈے حصے کی طرف منتقل ہوگی تو اس کو ہم لوگ بولیں گے ٹرانسفر آف ہیٹ۔ آئی ہوپ آپ لوگ سمجھ چکے ہو کہ انتقال حرارت سے کیا مراد ہے، ٹرانسفر آف ہیٹ سے کیا مراد ہے، یعنی کسی بھی جسم کے گرم حصے سے ٹھنڈے حصے کی طرف حرارت کا منتقل ہونا ٹرانسفر آف ہیٹ کہلاتا ہے۔ اگر ہم لوگ بات کریں ٹرانسفر آف ہیٹ کی تو یہ ٹرانسفر آف ہیٹ جو ہے ٹمپریچر کے فرق کی وجہ سے ہوتا ہے۔ اب ٹمپریچر کا فرق جتنا زیادہ ہوگا کسی بھی آبجیکٹ کے گرم سروں کے درمیان اتنی ہی زیادہ ٹرانسفر آف ہیٹ ہوگی۔ اگر ٹمپریچر کا فرق جو ہے وہ کم ہوگا کسی بھی آبجیکٹ کے سروں کے درمیان تو ٹرانسفر آف ہیٹ بھی کم ہی ہوگی۔ یعنی یہاں پہ اگر ٹمپریچر زیادہ ہو جاتا ہے، بہت زیادہ ہو جاتا ہے، اور یہاں پہ ٹمپریچر بہت کم ہے تو ٹرانسفر آف ہیٹ جو ہے وہ بھی زیادہ ہونے والی ہے اس آبجیکٹ میں۔ اس کے بعد یہاں پہ بھی بالکل وہی کنڈیشن اپلائی ہوتی ہے۔ اب ہم لوگ بات کر لیتے ہیں کنڈکشن کی اور کنڈکشن کو سمجھتے ہیں۔ اب دیکھو دوستو، یہاں پہ ہم لوگوں نے گرم پانی کے اندر دو آبجیکٹ رکھے تھے۔ ایک ہمارے پاس یہاں پہ تھا نان میٹل، نان میٹل میں ہمارے پاس تھی ووڈ، یعنی ہمارے پاس لکڑی کی بنی ہوئی چمچ تھی، اور یہ ٹھوس ہے، اور اس بات کا ہم کو علم ہے کہ ٹھوس اجسام کے جو پارٹیکلز ہوتے ہیں یعنی آٹم یا مالیکیولز ہوتے ہیں وہ ایک دوسرے کے قریب قریب ہوتے ہیں، ایک دوسرے کے قریب قریب ہوتے ہیں۔ تو میں نے یہ جو ہم نے یہاں پہ لیا ہے نان میٹل جس کو انسولیٹر بھی بولتے ہیں، اس کے اندر پارٹیکلز بنائے ہیں، یعنی چمچ کے اندر میں نے یہ پارٹیکلز بنا دی ہیں، یہ ووڈ کی چمچ ہے۔ اس کے بعد یہاں پہ یہ جو دوسری ہم لوگوں نے یہاں پہ لی تھی چمچ، یہ میٹل کی تھی اور یہ لوہے کی چمچ تھی، اور اس کے پارٹیکل یہ بھی ٹھوس ہے اور اس کے پارٹیکل بھی کیا ہیں، ایک دوسرے کے قریب قریب ہیں کیونکہ یہ ٹھوس مٹیریل ہے۔ اس کے بعد
اس میں ہم لوگوں نے دیکھنا ہے کہ کنڈکشن جو ہے یعنی انتقال حرارت کا جو طریقہ ہے کنڈکشن کس طرح سے ان مٹیریلز میں اپلائی ہوتا ہے. یہ ہمارے پاس جو ہے آئرن کی چمچ ہے اور اس کے یہ پارٹیکلز ہیں. اب ہم لوگوں نے کیا کرنا ہے, ان کو گرم کرنا ہے. یعنی یہ پارٹیکلز جو ہیں یہ پہلے ہی وائبریٹری موشن کر رہے تھے, لیکن جیسے ہی ہم لوگ ان سروں کو گرم کرنا شروع کریں گے تو ہوگا کیا, ان دونوں اجسام یعنی جو کہ دو مختلف مٹیریل سے بنے ہوئے جسم ہیں, ان کے یہ سرا جو ہے وہ کیا ہو جائیں گے, گرم ہونا شروع ہو جائیں گے, اور اس کا یہ سرا بھی کیا ہوگا, گرم ہونا شروع ہو جائے گا. یعنی اس کا ٹمپریچر جو ہے وہ بڑھنا شروع ہو جائے گا, اس کا ٹمپریچر جو ہے وہ بڑھنا شروع ہو جائے گا, ٹمپریچر جو ہے وہ بڑھنا شروع ہو جائے گا, اور یہاں پہ بھی ٹمپریچر جو ہے وہ کیا ہوگا, بڑھنا شروع ہوگا, ٹمپریچر جو ہے وہ کیا ہوگا, بڑھنا شروع ہوگا. تو اس سے کیا ہوگا, اگر ہم لوگ آبجیکٹ کے ایک سرا کو, جسم کے ایک سرا کو, ٹھوس جسم کے ایک سرا کو گرم کر رہے ہیں تو اس کا ٹمپریچر بڑھ رہا ہے, تو اس سے کیا ہوگا, اس سے یہ ہوگا کہ گرم حصے میں جو موجود پارٹیکلز ہیں, یعنی یہاں پہ موجود جو پارٹیکلز ہیں, جو آٹمز ہیں, جو مالیکیولز ہیں, ان کی وائبریٹری موشن میں اضافہ ہوگا. یعنی وہ زیادہ ایمپلیٹیوڈ کے ساتھ ایسے وائبریٹری موشن کریں گے. جب وہ زیادہ ایمپلیٹیوڈ کے ساتھ وائبریٹری موشن کریں گے, گرم حصے میں موجود پارٹیکلز یعنی آٹمز یا مالیکیولز, تو وہ اپنے سے قریب والے آٹم یا مالیکیولز کے ساتھ زیادہ فورس سے ٹکرائیں گے. جب وہ اپنے سے قریب والے مالیکیولز یا پھر آٹم کے ساتھ زیادہ فورس سے ٹکرائیں گے تو اس سے کیا ہوگا, وہ اپنے قریبی آٹم یا مالیکیول کو جو ہے تھرمل انرجی جو ہے وہ منتقل کر دیں گے, اور وہ اپنے سے اگلے قریب والے میں وہ اسی طرح سے انرجی حاصل کر کے وہ بھی وائبریٹری موشن کرے گا زیادہ تیزی سے, اور اپنے سے اگلے سے قریب والے میں, اور ایسے ہی کیا ہوگا, اسی طرح سے یعنی یہ ٹکراتے جو ہیں, یہ انتقال حرارت ہوتی یعنی ہیٹ جو ہے, تھرمل انرجی جو ہے وہ گرم حصے سے ہوتی جو ہے ٹھنڈے حصے کی طرف منتقل ہو جائے گی, اور یہاں پہ بھی ایسے ہی ہوگا. لیکن ایک بات ہے کہ یہاں پہ بھی ٹھوس اجسام میں جتنے بھی یہ آئرن میں پارٹیکلز ہیں, یہ سبھی کے سب زیادہ وائبریٹری موشن سے حرکت کرنا انہوں نے شروع کیا ہے, اور اپنے سے قریب والے پارٹیکلز کو تھرمل انرجی منتقل کرنا شروع کر دی ہے, انہوں نے بھی کر دی ہے. لیکن یہاں پہ ووڈ میں انتقال حرارت کم ہوتی ہے, یعنی کم شرح سے جو ہیٹ ہے وہ ٹرانسفر ہوتی ہے. یہاں پہ آئرن کی اگر بات کریں ہم لوگ, یہاں پہ زیادہ شرح سے حرارت منتقل ہوتی ہے. یعنی جب ہم لوگ ان چمچ کو چھوتے ہیں تو لوہے کی بنی ہوئی چمچ ہم کو زیادہ گرم محسوس ہوتا ہے یہ سرا, اور یہ اس شدت سے گرم ہم کو محسوس نہیں ہوتا. لیکن ان دونوں آبجیکٹ میں ٹرانسفر آف ہیٹ ہوئی ہے, اس میں کم ہوئی ہے, اس میں زیادہ ہوئی ہے. یعنی میٹلز میں زیادہ ہوئی ہے, نان میٹلز میں کم ہوئی ہے, انسولیٹر میں کم ہوئی ہے, کنڈکٹر میں زیادہ ہوئی ہے. اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ جتنے بھی میٹلز ہیں ان کے پاس آزاد الیکٹران ہوتے ہیں, اور ہیٹ جو ہے آزاد الیکٹران کی وجہ سے بھی ٹرانسفر ہوتی ہے. لیکن جو ووڈ ہوتی ہیں یا پھر جو بھی انسولیٹر مٹیریلز ہیں, اونز وغیرہ ہیں, ٹھیک ہے, ان کے پاس جو ہے ربڑ وغیرہ ہیں, ان کے پاس آزاد الیکٹران نہیں ہوتے. لیکن بچوں وہ بھی ٹرانسفر آف ہیٹ کرتے ہیں, لیکن اس طرح سے نہیں کرتے جس طرح سے جو ہے وہ میٹلز کرتی ہیں, یعنی کنڈکٹر کرتے ہیں. آئی ہوپ آپ لوگ اس بات کو سمجھ چکے ہو کہ لوہے کی بنی ہوئی چمچ جو ہے وہ بہت گرم ہو چکی تھی, لیکن لکڑی کی بنی ہوئی چمچ جو ہے وہ اتنا زیادہ گرم نہیں ہوئی تھی. اس کی وجہ یہ تھی کہ لوہے کی بنی ہوئی چمچ میٹل ہے, اور میٹلز کے پاس آزاد الیکٹران ہوتے ہیں, اور آزاد الیکٹران کی وجہ سے یہ ہوا ہے کہ لوہے کی بنی ہوئی چمچ کا یہ سرا زیادہ گرم ہو گیا ہے اس ووڈ کی بنی ہوئی چمچ کے سرے سے, کیونکہ اس کے پاس آزاد الیکٹران نہیں ہے. اب ہم لوگ ڈیفائن کر لیتے ہیں کنڈکشن کو, کہ کنڈکشن سے کیا مراد لی جائے گی. اگر ایگزام میں یہ کویسچن آ گیا تو آپ لوگ لکھو گے کہ ٹھوس اجسام میں, یعنی ٹھوس اجسام میں آٹمز یا مالیکیولز کی وائبریٹری موشن کی وجہ سے, ٹھوس اجسام میں
आटम या मॉलिक्यूल्स की वाइब्रेटरी मोशन की वजह से और आजाद इलेक्ट्रॉन की मोशन की वजह से हरारत का गर्म हिस्से से यानी जिस्म के गर्म हिस्से से ठंडे हिस्से की तरफ मुंतकिल होना, इंतकाले हरारत का तरीका कंडक्शन कहलाता है। आई होप आप लोग इसको अच्छे से समझ पाए हो कि किसी भी ठोस अजसाम में आटम्स या मॉलिक्यूल्स की, यानी आटम्स या मॉलिक्यूल्स, जो आटम हैं या मॉलिक्यूल्स हैं, उनकी वाइब्रेशंस और आजाद इलेक्ट्रॉन्स की मोशन की वजह से जो हरारत गर्म हिस्सों से सर्द हिस्सों की तरफ मुंतकिल होती है, तो उस तरीकाकार को बोला जाता है कंडक्शन। आई होप आप लोग इसको अच्छे से समझ पाए हो। और जो ठोस मटेरियल्स होते हैं, मेटल्स के पास क्योंकि आजाद इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, उनमें हरारत जो है उसकी कंडक्शन जो है वो जो है बेहतर होती है, अच्छी होती है, जबकि जो नॉन मेटल्स होते हैं उनके पास आजाद इलेक्ट्रॉन नहीं होते, तो उनमें इंतकाले हरारत जो है वो इतनी अच्छी नहीं है। यानी जो नॉन मेटल्स हैं वो इंतकाले हरारत में कोई अच्छे मटेरियल जो है वो कंसीडर नहीं किए जाते। अगर हम लोग मेटल्स की बात करें तो मेटल्स में आयरन आ जाता है, लोहा आ जाता है, सोना आ जाता है, चांदी आ जाता है। अगर हम लोग बात करें नॉन मेटल्स की, तो नॉन मेटल्स के अंदर जो है वो ऊन आ जाती है, रबड़ आ जाती है, लकड़ी आ जाती है, और इस तरह के बहुत से मटेरियल्स हैं। तो मेटल्स को कंडक्टर भी बोलते हैं, और कंडक्टर इसीलिए बोलते हैं क्योंकि वो हरारत को कंडक्ट करते हैं, यानी उनमें कंडक्शन की वजह से हरारत अच्छे से मुंतकिल हो जाती है। और जो नॉन मेटल्स हैं उनको इंसुलेटर बोलते हैं। तो हम लोग कंडक्टर और इंसुलेटर का जो डिफरेंस है इसको किसी दिन और डिटेल से डिस्कस करेंगे, और इनके इस्तेमाल भी देखेंगे कि इनको कहां कहां पर इस्तेमाल किया जाता है। उसके बाद जो हमारा अपकमिंग लेक्चर होगा उसमें हम लोगों ने बात करनी है थर्मल कंडक्टिविटी की, यानी हम लोगों ने जानना है कि थर्मल कंडक्टिविटी जो है उससे क्या मुराद ली जाती है, जो हरारत के बहाव की शरह है वो क्या, कैसे हम लोग मालूम कर सकते हैं। और हम लोग जानेंगे कि हरारत के बहाव की जो शरह होती है वो किन किन फैक्टर्स पर इन्हसार करती है, डिपेंड्स करती है। हम लोग कन्वेक्शन की डिटेल से बात करेंगे और रेडिएशंस की बात करेंगे। तो ये सभी की सब टॉपिक्स आप लोगों को उसी वक्त मिल पाएंगे जब आप लोग हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लोगे, वीडियो को लाइक और शेयर कर दोगे। ओके दोस्तों, अल्लाह हाफिज, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ।